ہاتھوں کو بلند کریں، محسوس کریں کہ امام زمانہ یہاں موجود ہے، تلاش کریں اپنے وقت کے امام کو تلاش کریں، اور یقیناً اگر ہم چاہیں گے دل سے تو امام اپنا دیدار کروائیں گے، اس یقین کے ساتھ ہاتھوں کو بلند کر کے اس ترانے میں ساتھ دیں، بلند آواز سے پڑھے گا ادرکنی دونوں ہاتھوں کو جوانہ نے اگلی بلند کر کے امام کو پکارے، یقیناً امام موجود ہے یہاں پر، خدا آپ سب کو توفیق عطا کرے، سلام رہے بلند بس ایک اشارے پہ ہم فدا کریں گے، نہ دیکھیں ہم کم سن ہیں، اہل کوفہ کی طرح ہر کس نہ دغا کریں گے، نہ دیکھیں ہم کم سن ہیں، اونو قاسم کی طرح مولا ہم وفا کریں گے، مولا ہم وفا کریں گے، شہادت کا جذبہ تھا
सभी हाथ कासिम बने, अहद करते हैं आपके खादिम बने, अहद करते हैं आका बहजत की तरह, आखूबी की तरह दीन के आलिम बने, अहद करते हैं कि हम सदा सब बेकरार है, आंखें दर राहे इंतजार है, फिक्र लश्कर न करें आका, नुसरत को हम सब तैयार हैं। शहादत का